حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو شخص رمضان کا ایک روزہ بلا عذر شرعی یعنی سفر اور مرض کے بغیر چھوڑ دے، مدت العمر اس کی تلافی کے لیے روزے رکھے، تب بھی ایک روزے کی کمی پوری نہیں ہوگی۔